बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। मोमिनीन इकराम, आज एक और मजलिस में आप लोगों के साथ हाजिर हूँ। आज इस मजलिस के अंदर अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब बीबी फातिमा तो ज़हरा सलवातुल्लाह अलैहा का दरबार के अंदर जाना बयान कर रहे हैं कि बीबी किस तरह से दरबार गई और क्या मुतालबात की। ये सारा फदक के जो भी मुतालबात थे, फदक की जागीर कहाँ तक है, ये सिर्फ एक बाग जो बोला जाता है ये भी बात गलत है। और बाद में फिर हमारे अइम्मा अलैहिस्सलाम में किन इमामों के पास ये फदक को वापस करने की ऑफ़र भी आई, ये सारी बात आपको आज इस मजलिस में सुनने को मिलेगी। सो चलें आज की इस मजलिस को सुन लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. सरकार ने वफात पाई, अजीब अजीब वाक़यात होने लगे। एक दिन रोता हुआ मुख्तार दरवाजे पे आया और कहा, बीबी मुझे वहाँ से मार के निकाला गया है, फदक से। मैं आपकी तरफ से वहाँ मुख्तार था, मुझे मारा गया है और निकाल दिया गया। बीबी ने सुना, क्यों निकाला गया? का हुकूमत ने ये कहा है कि ये हमारा मुख्तार कारिंदा यहाँ रहेगा, अब सैयदा का कब्जा इस पर नहीं है, ये हमारा है, ये हुकूमत का हिस्सा है। बीबी ने फिजा को बुलाया, कहा जरा तू जा तो और बात कर, और जाके फ़िक़ा से, क्योंकि हाफिज़ कुरान थी फिजा, हदीसें भी उसे याद थी, का फ़िक़ा से तू निसाब विरासत पर गुफ्तगू कर। फिजा गई, उसने विरासत पे गुफ्तगू की कि विरासत क्या है, कुरान में किसको कितनी विरासत मिलती है, जब कोई मर जाता है तो बेटे को कितना मिलता है, बेटी को क्या मिलता है, सब उसने शरीयत और फ़िक़ा से गुफ्तगू की, एक तकरीर की और चली आई। का कोई जवाब दिया उस? का नहीं, कोई जवाब नहीं दिया। का अभी तक उसका कोई नुमाइंदा भी नहीं आया, गुफ्तगू तो तू कर आई, कहाँ अभी तक तो कोई जवाब नहीं है। तो बीबी जब तैयार होती थी बाहर जाने के लिए, तो सबसे पहले बीबी पैरों में जुराब यानी मोजे पहनती, और उसके बाद बुर्का और मखना, एक नीचे का बुर्का, नीचे की चादर, और एक उसके ऊपर दोहरा बुर्का ओढ़ती थी बीबी। जो नीचे का बुर्का होता था वो पूरे जिस्म को घेर लेता था, और ऊपर की जो चादर होती थी वो इतनी तवील होती थी कि ज़मीन पे खद देती थी, यानी कदम जो मोजे में हैं वो भी चलते में नज़र नहीं आते। आपने जुराबें उठाई, ये शहीद बाक़रुस सद्र ने अपनी किताब फदक में लिखा है। मैं मंजर निगारी उनके कलम की कर रहा हूँ। आयतुल्लाह बाक़रुस सद्र शहीद की मंजर निगारी आपके सामने बयान कर रहा हूँ, जिन्हें इराक में सदाम ने शहीद किया। वो कहते हैं बीबी मोजे पहनती जाती थी और एक जुमला कहती जाती थी, अब मैं आ रही हूँ, अब तू जाने। ये कई बार बीबी ने कहा, अब मैं आ रही हूँ, अब तू जाने। और ये कह के मोजे पहने, मखना पहना, बुर्का पहना। और एक बार महल्ले बनी हाशिम में ये शोर हुआ कि सैयदा घर से बाहर आ रहे। बीबी का घर और उसका दरवाज़ा जो खुलता है मस्जिद में, मिंबर बिल्कुल उसके सामने है। बीबी मस्जिद का दरवाज़ा खोल कर मस्जिद में आती और मिंबर के सामने आ जाती, लेकिन बीबी ने रास्ता जो अपनाया, बाहर का दरवाज़ा जो खुलता था गली में, उधर से निकली और पूरे मदीने के इलाके और बाजार और महल्ले की गली और सड़क को तय करके फिर सदर दरवाजे से मस्जिद नबवी में दाखिल हुई। शोर हुआ कि बीबी बाहर जा रही हैं। तमाम बनी हाशिम की औरतों ने बुरके ओढ़े और बीबी को अपने हल्के में ले लिया। तमाम बनी हाशिम की औरतें साथ हो गईं। जब अंसार की औरतों को पता चला और महाजरीन की औरतों को, तो बनी हाशिम की औरतों का साथ देने के शहजादी बाहर जा रही हैं, सारी बीबियां जनाब सैयदा के साथ हो गईं। तो इसके मानी मजमा बहुत ज्यादा बीबी के साथ था, गोया एक पूरा जुलूस था जो एहतजाजी जुलूस में
تبدیل ہو گیا۔ اب میں یہاں پر یہ کہا کرتا ہوں اور یاد رکھیے گا کہ فدق زہرا اپنے لیے مانگنے نہیں گئی تھیں، نہ ان کو چاہیے تھا، نہ انہیں ضرورت تھی۔ انہوں نے جیسی زندگی گزاری تھی وہ زندگی ان کی بہت قیمتی تھی، وہ دولت مند بن کر نہیں رہنا چاہتی تھیں۔ پھر فدق لینے کے لیے، تقریر کرنے کے لیے حاکم وقت کے سامنے کیوں گئیں؟ اس لیے کہ ایک عورت جو پیغمبر کی بیٹی ہے، جس کی وجہ سے وقار نسواں کو بلند کیا گیا، ایک باپ کی بیٹی کا حق چھینا گیا، تو اسلام میں رسم بن جاتی کہ ہر باپ کے مرنے کے بعد اس کی بیٹی کا حق چھین لیا جائے۔ تو اسلام میں وقار نسواں کے حقوق کو بچانے کے لیے سیدہ نے اقوام عالم کو ایک پیغام دیا کہ عورت کا حق چھینا نہ جائے۔ یہ فدق نہیں ہے، نہ یہ جھگڑا ہے، نہ یہ فساد ہے، یہ ایک میسج ہے سیدہ کا اقوام عالم کی عورتوں کے نام۔ اب دوسرا جملہ سنو جو اس سے زیادہ قیمتی ہے کہ اگر انہوں نے مطالبہ کیا تو نہیں ملا، فائدہ کیا ہوا؟ اب سنو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر تمہارا حق ہے تو مانگو ضرور، ملے یا نہ ملے، نہیں مانگو گے تو لوگ کہیں گے حق تھا ہی۔ تم سلامت رہو۔ فدق پڑھنا ہے اس وقت، وہ تمہید تھی۔ آج کی تقریر میں پڑھتا ہی فدق ہوں، شب شہادت میں فدق پڑھتا ہوں ہمیشہ۔ اب ظاہر ہے کہ میں دہرا تو سکتا نہیں، پڑھتا ہوں، موضوع وہی ہوتا ہے لیکن انداز بدل جاتا ہے۔ میں فدق پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے تاکہ بچے محفوظ کر لیں۔ بی بی پہنچی اور بی بی نے جا کر گفتگو کی، اور سب سے پہلے بی بی نے خطبے کا آغاز کیا، وہ عظیم خطبہ جس میں آپ نے پہلے اللہ کی تعریف کی، اور وہ تعریف کی کہ جو ایک منشور ہے توحید کو سمجھانے کا۔ پھر آپ نے نبوت کی تعریف کی، پھر کچھ سوالات کیے، پھر آپ نے ولایت کی تعریف کی۔ مولا علی پہلو میں تھے، بی بی سیدہ کے ساتھ ایک طرف حسن حسین تھے، جناب زینب ساتھ تھیں برقع اوڑے ہوئے، ایک طرف مولا علی، ام ایمن، فضہ، اسما، گھر کی سب کنیزیں، بنی ہاشم کی سب شہزادیاں، جناب عقیل کی بیٹیاں، جعفر طیار کی بیٹیاں، عباس بن عبد المطلب کی بیٹیاں، عبد المطلب کی پوتیاں پروتیاں، سب گھیرے کھڑی ہوئی ہیں سیدہ، سب برقعے میں، سیاہ مکھنا، سیاہ چادروں میں، مسجد چھلک رہی ہے، ادھر دربار لگا، ادھر شہزادی۔ لیکن شہزادی جب آئیں تو اس وقت ایک پردہ ڈالا گیا، منبر کے درمیان میں بنی ہاشم کی بیویوں نے ایک پردہ تان دیا۔ جب بی بی باہر نکلی تھیں تو بنی ہاشم کی عورتوں نے چار طرف سے چادروں کے کونے پکڑ لیے تھے اور اس طرح لے کے چل رہی تھیں کہ چادر چاروں طرف قنات جیسے لگی ہو، اور اس کے اندر بی بی تھیں، یعنی باہر کا مجمع اگر دیکھنا بھی چاہے عورتوں کا تو بی بی اندر نظر نہیں آ رہی تھیں، اس لیے کہ بنی ہاشم کی عورتوں نے چادر کے کونے پکڑے ہوئے تھے۔ اس پردے کے اہتمام کے ساتھ سیدہ کے باپ کا تھا مدینہ، سیدہ کے باپ کا تھا مدینہ، رسول نے بسایا ہے، ان کے باپ نے مدینہ بسایا ہے۔ عورتوں میں احترام ہے ابھی سیدہ کا، گھر بھرا ہوا تھا بی بی کا وفات رسول کے بعد۔ یہ نہیں ہوا تھا کہ اگر مرد جنازہ چھوڑ کے چلے گئے تھے تو عورتوں نے سیدہ کو چھوڑ دیا تھا۔ عورت کی ہمدردی اور ہے، سمجھنے کی کوشش کریں اسے اور صحیح روایات تک پہنچا کریں۔ تمام عورتیں صحن میں جب تک بی بی کی وفات ہوئی ہے اس وقت تک، شہادت کی آخری تاریخ تک، مدینے کی عورتوں نے بی بی کو تنہا نہیں چھوڑا۔ انصار و مہاجر کی عورتیں گھر میں آ کے صحن میں بیٹھ جاتی تھیں اور رسول اللہ کا پرسہ روز دیتی تھی اور بی بی کے ساتھ بیٹھ کے روتی تھی اور مردوں کا شکوہ سنتی تھیں۔ اگر آپ کو میری بات کا یقین نہیں ہے تو آپ پورا خطبہ اٹھائیے اور پڑھیے
اور اس میں دیکھیے جہاں پہ خطبہ ختم ہوا ہے وہاں پر پھر آپ نے انصار کو مخاطب کیا ہے اور انصار کو ایک خطبہ دیا ہے الگ سے، اسی خطبے کا ایک حصہ ہے۔ پہلے حاکم سے گفتگو ہوئی، اس کے بعد انصار کو مخاطب کیا اور کہا تم تو بڑے غیرت دار تھے، تم تو عورت کے حقوق پر کھڑے ہو جاتے تھے، ایک عورت پکار رہی اور تم سب خاموش ہو اور تم بول نہیں رہے ہو۔ جب عورتیں آئیں انہی انصار کی تو انہوں نے پوچھا بی بی آپ کا کیا حال ہے؟ تو آپ نے کہا تمہارے مردوں نے ہمارا کلیجہ پکا دیا۔ تو وہ عورتیں رونے لگی، ان عورتوں نے گریہ کیا جب بی بی نے کہا تمہارے مردوں نے زہرا کا کلیجہ پکا دیا۔ وہ جملے ہیں کہ جو سب مصائب کے جملے، سارے مصائب کے جملے ہیں۔ آپ نے مولا علی کی تعریف کی اور کہا اگر یہ علی نہ ہوتے تو یہ بتاؤ میدان جنگ میں جہاں جہاں دشمن نے تم پر یلغار کی تو تم بچتے؟ تمہیں غلامی میں لیا جانے والا تھا، تم گرفتار ہو جاتے، تمہاری زمینوں پہ قبضہ ہو جاتا، تمہیں غلام بنا کے اٹھا لے جاتے باہر کے بادشاہ اور دوسری قوموں کے، آج تم غلام ہوتے اگر یہ علی نہ ہوتے، اگر میرا شوہر نہ ہوتا۔ پھر آپ نے ولایت کی تعریف کی کہ ولی کیا ہوتا ہے اور ولایت کیا ہوتی ہے، اور اس کے بعد آپ نے فرمایا ہم تمہارے دلوں کا حال بھی جانتے ہیں۔ جب کوئی بڑا پہلوان لڑنے کے لیے آتا تھا علی کے مقابل میں تو تم بغلیں بجاتے تھے، خوشیاں مناتے تھے۔ آج تو علی مارا جائے گا، آج تو علی قتل ہو جائے گا، یہ تم اپنے دل میں سوچا کرتے تھے۔ لیکن جب میرا شوہر اپنے مقابل کے پہلوان کو قتل کر کر فاتح بن کر آتا تھا تو تم اس کو اس طرح دیکھتے تھے جیسے لوگ عید کا چاند دیکھتے ہیں، اور میرا شوہر اس طرح فاتح بن کر آتا تھا جیسے برستی ہوئی بارشوں میں جنگل میں شیر جھوم جھوم کر چلتا ہے۔ جب علی آتے تو لگتا کوئی شیر آ رہا ہے، اور سر کاٹ کر لایا کرتے تھے اپنے مخالف دشمن کا، تو تم حیرت سے علی کو دیکھا کرتے تھے۔ جنگل کا شیر جیسے آتا ہے شان کے ساتھ، اس طرح میرا شوہر آتا تھا۔ اور بھول گئے تم جب جنگ کی آگ بھڑکتی تھی تو تم خوف زدہ ہو جاتے تھے، تم میرے باپ کے دامن سے لپٹ جاتے تھے، تو تمہارے خوف کو اگر کوئی دور کرتا تھا تو وہ میرا شوہر علی تھا۔ تم سارے احسانات اس علی کے بھول گئے۔ دیکھیں گفتگو ولایت پہ ہو رہی ہے، علی پہ گفتگو فرما رہی ہیں آپ، پہلو میں علی ہیں۔ کیا داد دی ہوگی علی نے زہرا کو اس خطبے کی شان پر۔ فضائل معصوم بزبان معصوم سنے تو زیادہ لطف آتا ہے، کچھ اور ہی لطف بڑھ جاتا ہے۔ جواب ملا کہ ہم مجبور ہیں، اس لیے کہ رسول اللہ نے یہ حدیث فرما دی تھی کہ نبی نہ کسی کا وارث ہوتا ہے نہ کسی کو وارث بناتا ہے، اس کا کوئی وارث نہیں ہوتا۔ اس لیے حکومت میں ہم نے آپ کی اس جاگیر کو داخل کر دیا ہے تاکہ یہ مسلمانوں کے کام آئے، امت کے کام آئے۔ آپ نے کہا یہ حدیث تم سے بیان کی بابا نے اور میں بے خبر رہی؟ یہ حدیث وارث سے متعلق ہے، مجھ سے بیان کرنا چاہیے تھا بابا کو۔ تم تھوڑی وارث ہو کہ تم کو بتائی یہ بات، اور میرے بابا قرآن کے خلاف کبھی بات کریں گے؟ اس لیے کہ قرآن کہہ رہا ہے وَوَرَثَ سُلَيْمَانَ داؤد، جیسا ہی داؤد مرے تو سلیمان ان کے وارث ہوئے۔ داؤد بھی نبی تھے، سلیمان بھی نبی تھے، نبی وارث ہوتا بھی ہے، وارث بناتا بھی ہے۔ تم قرآن کے خلاف کیا قرآن کو پس پوچھ ڈال دو گے؟ کیا تم ایام جاہلیت کو واپس لا رہے ہو؟ کیا تم وہ دور لانا چاہ رہے ہو کہ جب تم اس گندے گڑھے کا پانی پیتے تھے جس میں اونٹ پانی پیتا تھا اور پیشاب کرتا تھا؟ ایام جاہلیت میں جب تم بت کو پوجا کرتے تھے، کیا وہ والا ماحول واپس لانا چاہ رہے ہو؟ کیا تم عورتوں کے حقوق دبا لو گے؟ کیا تم کسی باپ کی بیٹی کا حق چھین لو گے؟ مجھے بتاؤ، جب تم مرو گے تو تمہاری جائیداد کس کو ملے گی؟ تو کہا میری اولاد کو۔ کہا واہ، جب تو مرے گا تو تیری جائیداد تیری اولاد کو، اور جب میرا باپ گیا ہے تو اس کی جائیداد مجھ کو کیوں؟
आयतें पढ़। आप सही कहती हैं, आपका कहना बजा है, लेकिन जमात का फैसला यही है। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो आपके बाप छोड़ के क्या गए हैं? हम हुकूमत कैसे चलाएंगे? हम लोगों को तनख्वाहें कैसे देंगे? हमें लड़ाइयाँ भी तो लड़नी है, हम फौज को तनख्वाह कैसे देंगे? अब पता चला कि इस्लामी फौज को तनख्वाह फदक से ही दी गई। फदक का मसला खत्म नहीं हो गया। सातवें इमाम आ गए, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, और हारून का दौर आ गया। हारून ने कहा आपको फदक दे दिया जाए। कहा तू क्या देगा? तू क्या देगा? तू देगा फदक? खामोश हो गया। मामून का दौर आया, उसने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से कहा हम फदक आपको वापस करना चाहते हैं, हुकूमत का हिस्सा है, आप नक्शा बना दीजिए, कितना है फदक के हुदूद क्या है। इमाम ने कलम कागज मंगवाया, नक्शा बनाया, कहा यह है नक्शा। फदक एक सरहद सिंध, ताशकंद, अजरबैजान, ईरान, इराक, मिस्र, शाम का ये सरहदें हैं फदक की। ये तो आपने मेरी ममलिकत का नक्शा बनाया है। कहा तो क्या तू समझ रहा फदक इतना सर? क्या छोटा सा बाग समझा? क्या तो हुकूमत से फदक का क्या ताल्लुक? का उस वक्त कुल हुकूमत फदक पर ही तो थी, बढ़ते बढ़ते अब यहां तक आई है ना। जब तक इस्लामी नक्शा बढ़ता जाएगा फदक बढ़ता जाएगा। और उसके बाद एक जुमला कहा, क्या तू समझता है अरे आसमान ने उस जमीन पर साया ही नहीं किया कि जहां तक फदक ना हो। ज़ेरे आसमान जहां जहां जमीन है सब फदक है। सलावत पढ़िएगा। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से पूछा गया फदक अगर आपको मिल जाता तो आप क्या करते? कहा जा अंदर जा, देख अंदर जा, गुलाम से कहा इसको ले जाओ। देखा तो दो दालान, छत तक खजूरें भरी हुई हैं। कहा यहां तो खजूरें खजूरें भरी हुई हैं, टोकरे छत तक। कब शाम को आना? शाम को आया। कहा इसको ले जाओ वहां हुजरे में, दोनों दालानों में गया। क्या देखा? कहा एक खजूर बाने, वो तो जो मैंने देखा था दोपहर को तुम मनो टनो खजूरें भरी हुई थी, अब तुम एक खजूर नहीं। का कुछ समझा? यहां इसी तरह हमारे बाग से माल आता है और हकदारों तक यूं तकसीम होता है कि पता भी नहीं चलता कब बढ़ गया। अगर फदक हमारे पास होता तो इस्लाम में कोई गरीब ना होता, कोई गरीब ना होता। उसने कहा अच्छा ये बताइए अगर फदक आज आपके पास होता तो अब तो औलादें बढ़ गई, आप तकसीम कैसे करते? तो किस किस को हिस्सा देते? का हसन और हुसैन की औलाद को हम हिस्सा देते और तीसरा हिस्सा अब्बास की औलाद को मिलता। का अब्बास तो सैयदा के बेटे नहीं हैं, का चूंकि उन्होंने कहा कि अब्बास मेरा बेटा है इसलिए मैं अब्बास का हक फदक में दे। क्या बात है। देखिए औलाद अली को भी इमाम ने कहा कि फदक का हिस्सेदार है, इसलिए कि औलाद सैयदा तो है ही फदक की हकदार, लेकिन अब्बास का नाम लेके बताया कि अली का बेटा जो सैयदा से नहीं है, तो अलवियों को भी हिस्सा मिलेगा। यह है कुल फदक की कहानी।